ऑब्लिगेशन का मतलब होता है दोस्तों एहसास ज़िम्मेदारी, यानी कि किसी के एहसान का बदला देने का एहसास, फ़र्ज़ पूरा करना, अपनी ज़िम्मेदारी को लाजमी पूरा करना। तो दोस्तों अगर आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आप चाहते हैं इस पैराग्राफ का PDF हासिल करना तो डिस्क्रिप्शन में मौजूद दिए गए लिंक के ज़रिए व्हाट्सएप चैनल ज्वाइन कर लें। ऑब्लिगेशन यानी एहसास ज़िम्मेदारी, यानी लाजमी काम, फ़र्ज़ पूरा करना। इस मतलब है अब बाइंडिंग से मुराद दोस्तों एक पाबंद करने वाला, बाइंडिंग कहते हैं एक मजबूर करने वाले को, जोड़ने वाले को। मोरल इखलाकी और लीगल ड्यूटी या कानूनी फ़र्ज़, लीगल से मुराद कानूनी, कानून से मुतल्लिक। दैट जो कि कंपेल्स मतलब मजबूर करता है, कंपेल का मतलब होता है मजबूर करना, लाजिम करना, यानी दबाव डालता है इंडिविजुअल्स अफराद को टू एक्ट अमल करने के लिए, टू एक्ट से मुराद यानी काम करने के लिए, अमल करने के लिए। इन अकॉर्डेंस विद एस्टेब्लिश्ड प्रिंसिपल्स, इन अकॉर्डेंस मतलब के मुताबिक, इन अकॉर्डेंस विद मतलब के मुताबिक, के तहत, यानी कि किसी के मुताबिक, किसी चीज़ के तहत। एस्टेब्लिश्ड मतलब कायम शुदा, तय शुदा। प्रिंसिपल्स मतलब असूलों के मुताबिक। इन अकॉर्डेंस विद एस्टेब्लिश्ड प्रिंसिपल्स यानी तयशुदा असूलों के मुताबिक। कमिटमेंट्स कहते हैं वादों को, यानी मुआहदों को, यानी वादों के मुताबिक, या आप कह सकते हैं जिम्मेदारियों के मुताबिक। और या सोसाइटल एक्सपेक्टेशंस यानी मुआशरती तवक्कुआत के मुताबिक, यानी आप कह सकते हैं मुआशरे की जो उम्मीदें होती हैं उनके मुताबिक। ऑब्लिगेशन इज़ अ बाइंडिंग मोरल और लीगल ड्यूटी दैट कंपेल्स इंडिविजुअल्स टू एक्ट इन अकॉर्डेंस विद एस्टेब्लिश्ड प्रिंसिपल्स, कमिटमेंट्स और सोसाइटल एक्सपेक्टेशंस। जिम्मेदारी एक पाबंद करने वाला इखलाकी या कानूनी फ़र्ज़ है जो कि दैट कंपेल्स इंडिविजुअल्स टू एक्ट इन अकॉर्डेंस, जो कि अफराद को मुकर्ररा असूलों यानी वादों या मुआशरती तवक्कुआत के मुताबिक अमल करने पर मजबूर करता है। इट अराइजेज मतलब ये पैदा होती है, अराइज का मतलब होता है आप कह सकते हैं जन्म लेना, यानी वजूद में आती है। फ्रॉम कॉन्ट्रैक्ट्स मतलब मुआहदों से, कॉन्ट्रैक्ट्स कहते हैं मुआहदों को, यानी कानूनी समझौते जो होते हैं, एग्रीमेंट जो होते हैं। रिलेशनशिप्स ताल्लुकात से यानी रिश्तों से। और एथिकल कन्विक्शंस या इखलाकी यकीन से। कन्विक्शन कहते हैं पुख्ता अकीदे को, मजबूत ख्याल जो होता है। एथिकल कन्विक्शंस यानी इखलाकी यकीन से। इट अराइजेज फ्रॉम कॉन्ट्रैक्ट्स, रिलेशनशिप्स और एथिकल कन्विक्शंस। ये मुआहदों, ताल्लुकात या इखलाकी यकीन से पैदा होती है, यानी ज़िम्मेदारी जो है, ज़िम्मेदारी का एहसास मुआहदों, रिश्तों या इंसान के अपने इखलाकी यकीन से पैदा होता है। अनलाइक का मतलब यानी किसी चीज़ के मुकाबले में, के बरक्स। मेयर कहते हैं महज को, यानी सिर्फ। प्रेफरेंस मतलब पसंद या चाहत के। अनलाइक मेयर प्रेफरेंस यानी महज चाहत के बरक्स। ऑब्लिगेशन इंटेल्स, ऑब्लिगेशन यानी जिम्मेदारी, इंटेल्स मतलब शामिल होना, या आप कह सकते हैं लाजिम होना, यानी जिम्मेदारियों में शामिल होती है। ये शामिल थोड़ी राइटिंग में मिस्टेक है, मैं इसे PDF के अंदर करेक्ट कर दूंगा। अकाउंटेबिलिटी जवाबदेही यानी जिम्मेदारी। एंड अ सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, अ सेंस मतलब एक एहसास, ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी जिम्मेदारी का, टुवर्ड अदर्स दूसरों के लिए, दूसरों की तरफ, दूसरों से मुतल्लिक। Unlike mere preference, obligations entail accountability and a sense of responsibility toward others. यानी महज पसंद के बरक्स जिम्मेदारी में जवाबदेही और दूसरों के लिए जिम्मेदारी का एहसास शामिल होता है। यानी जिम्मेदारी सिर्फ पसंद नहीं होती बल्कि इसमें दूसरों के लिए जवाबदेही भी होती है और फ़र्ज़ का एहसास भी शामिल होता है। When honored मतलब जब इसकी पासदारी की जाए। ऑनर्ड से मुराद यानी पासदारी करना, अमल करना, यानी जब इसको पूरा किया जाए। इट सस्टेन्स ये बरकरार रखती है। ट्रस्ट एतमाद को, सस्टेन से मुराद कायम रखती है, जारी रखती है, बरकरार रखती है। ऑर्डर नज़्म ज़ब्त को।
اینڈ سوشل ہارمنی اور سماجی ہم آہنگی کو, سماجی میل جول کو, یعنی معاشرتی اتحاد کو. when honored it sustains trust, order and social harmony. جب اس کی پاسداری کی جائے تو یہ اعتماد, نظم و ضبط اور سماجی ہم آہنگی کو برقرار رکھتی ہے. یعنی کہ جب ذمہ داری کو پورا کیا جائے تو اس سے بھروسہ قائم رہتا ہے, ٹرسٹ رہتا ہے, نظام ٹھیک رہتا ہے اور معاشرے میں ہم آہنگی پیدا ہوتی ہے. however تاہم, ایکسیسو مطلب حد سے زیادہ, ضرورت سے زیادہ, اور کانفلکٹنگ سے مراد مطلب مخالف, متضاد جسے کہتے ہیں, یعنی ٹکرانے والی. اوبلیگیشنز ذمہ داریاں میں کریٹ پیدا کر سکتی ہیں. ٹینشن کہتے ہیں کشیدگی کو, تناؤ کو, پریشانی کو. اینڈ مورل اور اخلاقی ڈیلیمز یعنی الجھنیں. ڈیلیمز کا مطلب ہوتا ہے یعنی مشکل فیصلے یا دونوں طرف جو ہے مشکل صورت پیدا کرنا. However, excessive or conflicting obligations may create tension and moral dilemmas. یعنی تاہم ضرورت سے زیادہ یا متضاد یعنی جو کہ conflicting ہو ذمہ داریاں کشیدگی اور اخلاقی الجھنیں پیدا کر سکتی ہیں. Individuals must navigate یعنی افراد کو جو ہے ضرور کرنا چاہیے. نیویگیٹ کا مطلب یعنی سامنا کرنا, راستہ نکالنا, نمٹنا. انڈیویجولز مسٹ یعنی لوگوں کو ضرور چاہیے, نیویگیٹ مطلب سامنا کریں, نمٹیں, حل نکالیں. سچ پریشرز ایسے دباؤ کا, ایسی پریشانیوں کا. وتھ ڈسرنمنٹ مطلب سمجھداری کے ساتھ. ڈسرنمنٹ کہتے ہیں دوستو سمجھداری کو, یعنی صحیح فیصلے کرنے کی صلاحیت اس کا مطلب ہوتا ہے. اینڈ انٹیگریٹی اور دیانتداری کے ساتھ. Individuals must navigate such pressures with discernment and integrity. یعنی افراد یعنی لوگوں کو چاہیے کہ ایسی دباؤ بھری صورتحال کا سامنا سمجھداری اور دیانتداری کے ساتھ کریں. Fulfilling obligations. Fulfilling کا مطلب ہوتا ہے پورا کرنا, انجام دینا, مکمل کرنا. Obligations احساس ذمہ داری کو. Requires اس کے لیے ضروری ہے. Discipline نظم و ضبط. ریلائبلٹی قابل اعتماد ہونا. ریلائبلٹی کا مطلب ہوتا ہے بھروسہ مند ہونا, اعتماد کے لائق ہونا. اینڈ اور کانشینشیس اور ذمہ دارانہ, ایک فرض شناس. اس ورڈ کو ہم پہلے بھی ایک دو پیراگراف میں یوز کر چکے ہیں. کانشینشیس یعنی ذمہ دارانہ, ایفرٹ مطلب محنت کی. Fulfilling obligations requires discipline, ریلائبلٹی اینڈ کانشینشیس ایفرٹ. یعنی ذمہ داریوں کو پورا کرنے کے لیے نظم و ضبط, قابل اعتماد ہونا اور ذمہ دارانہ محنت درکار ہوتی ہے, اس کی ضرورت ہوتی ہے. ان براڈر کانٹیکٹس مطلب وسیع تناظر میں, وسیع حالات میں. سیوک اوبلیگیشنز شہری ذمہ داریاں. سیوک سے مراد شہری, شہریت سے متعلق, عوامی. انڈر پن کا مطلب ہوتا ہے بنیاد بننا. انڈر پن دا فنکشننگ, یہاں اس کا مطلب لے رہے ہیں دوستو کہ بنیاد فراہم کرتی ہیں. فنکشننگ کہتے ہیں عمل کرنے کو, کام کرنے کو, یعنی چلنے کو. انڈر پن دا فنکشننگ یعنی بنیاد فراہم کرتی ہیں. آف انسٹیٹیوشنز اداروں کی. اینڈ گورننس اور حکمران کے نظام کی, حکمرانی کے نظام کی, یعنی حکومت کو چلانے کی. In broader contexts, civic obligations underpin the functioning of institutions and governance. یعنی وسیع تناظر میں شہری ذمہ داریاں اداروں اور حکمرانی جو ہے اس کے نظام کو مؤثر کام کرنے کی بنیاد بنتی ہیں. Ultimately آخر کار a balanced perception. بیلنس مطلب ایک متوازن. پرسیپشن کہتے ہیں ادراک کو, سمجھ کو, شعور کو. آف obligation ذمہ داری کا. فوسٹرز فروغ دیتا ہے. ایتھیکل کنڈکٹ مطلب اخلاقی رویے کو. کنڈکٹ سے مراد کردار, برتاؤ کو. اسٹرینتھنز مطلب مضبوط بناتا ہے. کریکٹر کردار کو. اینڈ پروموٹس اور بڑھاتا ہے. پروموٹ کا مطلب بھی فروغ دینا ہوتا ہے, پھیلانا, بڑھانا. جسٹ مطلب ایک منصفانہ. اینڈ کوہیسو سوسائٹی اور ایک متحد معاشرہ. کوہیسو سے مراد دوستو جڑا ہوا, ایک دوسرے سے ملا ہوا. فار آل سب کے لیے, تمام لوگوں کے لیے. الٹیمیٹلی a balanced perception of obligation fosters ethical conduct, strengthens character. یعنی بالآخر ذمہ داری کا متوازن جو ہے شعور اخلاقی رویے کو فروغ دیتا ہے, کردار کو مضبوط بناتا ہے.
اینڈ پروموٹس اے جسٹ اینڈ کوہیسو سوسائٹی فار آل، اور سب کے لیے ایک منصفانہ اور متحد معاشرے کو بڑھاتا ہے، پروان چڑھاتا ہے۔ تو دوستو یہ تھا ہمارا آج کا پیراگراف۔ اگر ویڈیو آپ کو تھوڑی سی بھی یوزفل لگی تو پلیز ہمارے اس ویڈیو کو لائک کریں اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ بائنڈنگ کہتے ہیں دوستو لازمی، پابند کرنے والا۔ مورل ڈیوٹی کا مطلب اخلاقی فرض۔ کمپیلز مطلب مجبور کرتا ہے۔ ڈسرنمنٹ کہتے ہیں سمجھ بوجھ کو، تمیز کو۔ پریفرنس مطلب ذاتی پسند۔ آنرڈ کہتے ہیں پورا کرنا، نبھانا۔ سسٹین سے مراد برقرار رکھتا ہے۔ نیویگیٹ کا مطلب دوستو سنبھالنا، راستہ نکالنا۔ فلفلنگ مطلب پورا کرنا۔ ریلائبلٹی کا مطلب ہوتا ہے قابل اعتماد ہونا۔ تو دوستو ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔